صدري ويسر لي أمري وأهلي. اللهم الله كل ولي مكان. من ساعات الليل والنهار ونهي من فجر حتى عاطس من الدرس. يا رب محمد وعلى محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى صلوات كل صلاة الشهر. اتنا تو ٹائم ہی نہیں جو سلوات پڑھتے رہے. ایک سلوات پڑھو تو میں نوکری شروع کر. قاضی صاحب دی مولا زندگی دراز. میں آپ اس مجبوری نو جاننا جو میری 10 بجے مکی تساں سوچیندے پے سو تو میں ممبر چھوڑ. اگر تہاڈا دل ہوئے طبیعت ہوئے تو میں ایک قصیدہ جو سناوا. کوئی وضاحت ٹائم نہیں. بادشاہ آ کر بیٹھے میرے بعد. یہ سارے بات تو صحیح بادشاہ. ایک بادشاہ والی سلوات سناو پتہ لگے. میں دو شعر ہی پڑھنا. اگر تسا طبیعت ملائی بادشاہ جانے تو راہ دیار نور بسانا حسین جانتے ہیں. دیار نور بسانا حسین جانتے ہیں. دیار نور بسانا حسین جانتے ہیں. جانتے دیار نور بسانا حسین جانتے دیار نور بسانا حسین جانتے دیار نور بسانا سرداری دیار نور بسانا حسین جانتے زمین پہ عرش سجانا حسین جانتے ہیں. ساری دنیا جانتی تاریخ دان لوگ بیٹھے ہو زمین پہ آج سجانا حسین جانتے ہیں. میں نے دیکھو زمین پہ آج سجانا پورا پیڈال بولے بھائی ٹائم تھوڑا ہے میں 5 منٹ چ مکاونا. زمین پہ آج سجانا حسین جانتے ہیں ساری دنیا جان دی جبریل لے کے آئے فطرس نو نبی فرمایا حسین دے جھولے نال مس کر پار ملے ویسے نہیں ملن جو کوئی نہ. اے نمی بات نہیں جیڑی ہون میں کرن لگا ہوں حسین دواسہ نتیجے لے لگا. ہاں بھائی کرم حسین کا فطرات کو پر دیئے ورنہ کرم حسین کا فطرات کو پر دیئے ورنہ کرم حسین کا فطرات کو پر آخری شیر میں ویدہ پہ پچھو میرے برائی دادا پہ دین دین آو بسم اللہ شیر سنا ما ایسا شیر سنا ما مکوسی تباہ نہ دیس.
इन्हें बनिया समझा भाई लंबिया दाड़िया रख के लंबिया तस्मियां हाथ चो अल्लाह करके असा खुदा नु लभ लसा खुदा मिल वैसी खुदा मिल वैसी खुदा मिल वैसी अगर खुदा नु मिल नहीं ते आज़ुरियत इमरान गल पे करे नहीं हां भाई अगर खुदा से है मिलना तो फिर हुसैन से मिलना जुबान सोनी लगदी है ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਦਰਾਜ ਹੋਣ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਈ ਅਗਰ ਖੁਦਾ ਸੇ ਹੈ ਮਿਲਣਾ ਤੋ ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਮਿਲ ਅਗਰ ਖੁਦਾ ਸੇ ਹੈ ਮਿਲਣਾ ਤੋ ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਮਿਲ ਖੁਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੁਲਾਣਾ ਹੁਸੈਨ सामईन मोहतरम ये थे जनाब सैयद ज़ुरियत इमरान शिराज़ी तशरीफ़।